आज अनानस के बारे में बता रहा हूं। ऐसे फ्रूट्स डालकर हर तरह का फ्रूट्स पड़ता है और हर तरह की तरकारी पड़ती है, हर तरह का भाजी पत्ता पड़ता है और हर तरह की जड़ बूटी पड़ती है। इतना डाल के मैं कलौंजी का कषाया, हर बीमारी का सफाया। मेरे दोस्तों भाइयों, ये शिमोगा से मंगा लियो और 9343560908 इसी फोन नंबर से मंगा लियो, क्योंकि हैदराबाद में, बेंगलुरु में सब डुप्लीकेट बनाकर बेच रहे हैं मेरे नाम से, इसलिए मैंने सब जगह बंद कर दिया हूं। सिर्फ शिमोगा से मंगा ले। और दोस्तों भाइयों, और जो भी मुझे बात करना है 6 बजे से 8 बजे तक शाम में हर दिन मालूमात कर ले सकते हैं। 3 लहजे का टाइम रहेगा इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह रिकॉर्ड कर लियो, 3 लहजा में रिकॉर्ड कर लियो। कौन से जड़ बूटियां खाए तो, कौन से फूल फल खाए तो बीमारियां नहीं आते, इंशाअल्लाह बताऊंगा। और मुझे मिलना है शिमोगा, अशोकनगर, सवेन किरास, छानल एरिया, बसवन्ना की दुकान के सामने। इंशाअल्लाह फोन कर को नाम लिखा को आना। और जो भी दूर से आती, लाडजिंगा में रूम मत लियो, होटला में मत खाओ, आपके लिए खाने के लिए, आपको सोने के लिए सब इंतजाम है। इंशाअल्लाह आओ, एक दिन रहो, सीखो और इंशाअल्लाह दुनिया को सिखाओ। यहां भी खुश रहो और मरने के बाद जन्नत में भी खुश रहो। दोस्तों भाइयों, और यह हॉस्पिटल नहीं है, यहां कोई भी सीरियस पेशेंटों को ना लाए, जिनके नाक में मुंह में पाइपां देख रहती, ऐसे पेशेंटों को ना लाए। और मेरे दोस्तों, और छोटे बच्चों को भी, दूध पीने के बच्चों को भी ना लाए, क्योंकि यहाँ कोई डॉक्टर नहीं है, हम हकीम हैं, आपको हिकमत बता रहे हैं बीमारियों से बचने के लिए। और दोस्तों भाइयों, और दूसरा कोई लंचा रिश्वत लेने भी ना आए, क्योंकि हम कारोबार नहीं कर रहे, हम खिदमत खिलखल्क कर रहे अल्लाह को खुश करने के लिए। फिर भी कोई लंचा रिश्वत पूछने आएंगे, रास्ते में ही अल्लाह या बस में अलारी में ठेल देगा, या कोई बीमारी दे देगा, या लखवा, या कैंसर, या हार्ट अटैक, या किडनियां फेल, कुछ ना कुछ हो जाएंगे। इसलिए अल्लाह से डरो। जो भी अच्छा काम करते हैं उनका साथ दो और उनका सपोर्ट करो। मेरे दोस्तों, जमीर अहमद खान भी अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों की खिदमत कर रहे हैं, लोगों के ऊपर भलाई कर रहे हैं, लोगों पर एहसान कर रहे हैं, और लोगों को जो है मदद कर रहे हैं। ये नहीं देख रहे कौन सी जात का, कौन सी जमात का, कौन से फिरके का, कौन सी जुबान का, ये सब नहीं देख रहे। इसी तरह के जब बाबू भी कर रहे, उनका भी साथ दो, उनका भी सपोर्ट करो। ऐसे ही बिदर में अयाज खान कर रहे हैं, और उनका साथ दो, उनका भी सपोर्ट करो। मेरे दोस्तों, जो भी अच्छा काम करते हैं उनका साथ देना। इंशाअल्लाह अभी मेरी तकरीर शुरू हो रही है। आज मेरी तकरीर राहुल गांधी के बात पर शुरू होंगी। राहुल गांधी, मेरे दोस्तों, कांग्रेस आए या ना आए, मगर राहुल गांधी लाखों करोड़ों का दिल जीत लिए। राहुल गांधी समझो मेरा भी दिल जीत लिए, क्योंकि एक बात बहुत प्यारी कहा उन्होंने। वो बात क्या कहा? मेरे दोस्तों, मैं ना मोदी जी से नफरत करता हूं, ना योगी से नफरत करता हूं, ना अमित शाह से नफरत करता हूं। मैं किसी से नफरत नहीं करता। मैं इसलिए किसी से नफरत नहीं करता कि मैं किसी को डरता नहीं। जो डरता है वही नफरत करता है। क्योंकि दोस्तों भाइयों, एक म्यान में 2 तलवार रह नहीं सकते। वैसा इंसान के दिल के अंदर डर और नफरत, ये दोनों रह नहीं सकते। जिस इंसान के अंदर डर रहेगा, उसके अंदर से नफरत निकल जाएगी, और जिसके दिल के अंदर नफरत रहेगी, उसके अंदर से जो है अल्लाह की मोहब्बत निकल जाएगी। मेरे दोस्तों, याद रखो, जिस इंसान के दिल के अंदर डर है, उसी के अंदर नफरत है। जिसके दिल में डर नहीं है, उसके दिल में अल्लाह का खौफ रहता है, अल्लाह की मोहब्बत रहती है, अल्लाह की चाहत रहती है, अल्लाह को देखने की आरज़ू रहती है। मेरे दोस्तों, उसका दिल बहती हुई नदी की तरह होता है। बहती हुई नदी देखो पाक साफ रहती है। मेरे दोस्तों भाइयों, इसी तरह राहुल गांधी बहती हुई नदी की तरह, मेरे दोस्तों, वो तो लाखों का दिल जीत लिए। मेरे दोस्तों भाइयों, याद रखो, लाखों का दिल जीतना है
اندر اپنے دل میں ڈر کو نکال کر پھینکنا ہے، کیونکہ انسان ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے۔ کیا ڈرتا ہے؟ کام میرا کاروبار انہیں سیکھ لیتا ہے کہ میرا دھندا انہیں کرتا ہے کہ انہیں کام جو ہے میرے سر کا پیسے والا ہو جاتا ہے کہ انہیں کام میرے سے زیادہ عزت کما لیتا ہے کہ انہیں کام لوگوں کے دلوں کے اوپر میرے سے زیادہ چھا جاتا ہے کہ کون سا کی ایک ڈر، وہ ڈر جب تک دل میں رہتا ہے اس کے اندر نفرت ہوتی ہے، وہ سب کو نفرت سے دیکھتے رہتا ہے، سب سے کراہت کرتے رہتا ہے، سب سے جو ہے سب سے دور ہوتے رہتا ہے اور سب کا دل دکھاتے رہتا ہے۔ میرے دوستوں، جب تک اس کے دل کے اندر ڈر ہے، ڈر نکال کو پھینک دیا تو اس کے دل کے اندر محبت کا خزانہ ہو جاتا ہے، چاہت کا خزانہ ہو جاتا ہے، علم کا خزانہ ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کہیں گے راہل گاندھی ہر جگہ جو ہے ہر جگہ سر پٹک رہے، ہر جگہ سجدہ کر رہے، ہاتھاں جوڑ رہے، کیوں؟ ایک اللہ کی پہچان نہیں کیا؟ ایک اللہ کی پہچان ہونا ہے، اس ایک اللہ کی کتاب کو پہچاننا ہے، اللہ کی کتاب کو جاننا ہے۔ پربھو ایشور کی کتاب کون سی؟ گیتا اور وید، بائبل اور زبور، انجیل، قرآن، یہ سب پربھو ایشور کی کتابیں ہیں، اور آخر کتاب قرآن ہے۔ یہ قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں، یہ کتاب پربھو ایشور کی کتاب ہے، سرو شکتی پرمیشور کی کتاب ہے۔ اس کتاب کا جو مطالعہ کرے گا، اس کتاب کو جو جانے گا، اس کتاب کو جو پہچانے گا، وہ کبھی کسی در کا بھکاری نہیں بنے گا اور کسی چیز کو خدا نہیں سمجھے گا، نہ کبھی کسی انسان کو خدا سمجھے گا، نہ کسی جانور کو خدا سمجھے گا، نہ وہ فرشتوں کو خدا سمجھے گا، وہ کسی کو خدا نہیں سمجھتا، وہ خدا صرف ایک پربھو ایشور کو سمجھتا ہے، اور پھر اس کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ بھی نہیں پھیلائے گا، ہاتھ بھی نہیں جوڑے گا، سجدہ بھی کسی کا نہیں کرے گا، وہ صرف ایک پربھو ایشور کا سجدہ کرے گا۔ میرے دوستوں، یہ ویدوں میں بھی اس پربھو ایشور کی پہچان ہے۔ ویدوں میں کیسا ہے؟ ادلوپنشدم واکیہ شاما، پربھو ایشور کہتا ہے کہ جو پربھو ایشور کہتا ہے، سرو شکتی جو اللہ کہتا ہے وہ کرتا ہے، کیونکہ انسان جو بات کہہ دیتا ہے کبھی مجبوراً کر بھی سکتا ہے، نہیں بھی کر سکتا، بھول جاتا ہے یا لوگوں کو ڈر جاتا ہے۔ میرے دوستو، اللہ کسی کو ڈرے گا نہیں، اللہ بھولے گا نہیں، اللہ کسی کا ملازہ دیکھے گا بھی نہیں، جو کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ ادلوپا نشدم واکیہ شاما اشمالم الا مترا، وہ پربھو ایشور کہاں رہتا ہے؟ ساتوں آسمان پر اس کا عرش ہے، عرش کے اوپر وہ پربھو ایشور ہے۔ میرے دوستو، آج انسان چیزوں کی عبادت کیوں کرتا ہے؟ چیزوں میں پربھو ایشور کو سمجھتا ہے، ہر چیز میں پربھو ایشور ہے یوں سمجھ کر پتھر کی بھی عبادت کرتا ہے، مٹی کی بھی عبادت کرتا ہے، چاند سورج کی عبادت کرتا ہے، انسانوں کی عبادت کرتا ہے، جانوروں کی عبادت کرتا ہے۔ اس لیے ہر چیز کے اندر پربھو ایشور ہے، کسی چیز میں پربھو ایشور نہیں ہے۔ یاد رکھو، پربھو ایشور ساتویں آسمان پر ہے، اشمالم الا مترا، اس کا کوئی دوست نہیں ہے۔ یاد رکھو، دوست اس کی کیپیسٹی کا ہوتا ہے۔ میرے دوستوں، کبھی ایک لائر کا دوست لائر ہوتا ہے، انجینئر کا دوست انجینئر ہوتا ہے، ڈاکٹر کا دوست ڈاکٹر ہوتا ہے، اور پرائم منسٹر کا دوست پرائم منسٹر ہوتا ہے، بلکہ سادہ انسان نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اللہ کا بھی کوئی دوست ہونا ہے تو وہ بھی ایک زمین بنانا ہے، ایک آسمان بنانا ہے، کچھ انسانوں کو بنانا ہے، ہوا پانی بنانا ہے، سمندر پہاڑ بنانا ہے، جبھی وہ دوست ہو سکتا ہے۔ ایسا کوئی ہے نہیں۔ ہاں، عزت دینے کے لیے اللہ کہتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور جو بندہ بنا دیکھے مجھے ڈرتا ہے، بنا دیکھے مجھے محبت کرتا ہے، بنا دیکھے
مجھے دیکھنے کی چاہت رکھتا ہے وہ میرا دوست ہے. اللہ عزت دینے کے لیے بتا رہا ہے کہ وہ میرا دوست ہے. پھر اللہ فرمایا نہ اسے کوئی چیز کا خوف رکھتا ہوں، اس کے اندر سے ڈر نکال دیتا ہوں اور اس کے اندر محبت کو میں بھر دیتا ہوں، اور اس کے اندر سے رنج نکال دیتا ہوں. نقصان ہوگا نہ بول کو رنج نہیں کرتا. کیا ہوتا ہے کہ بول کو ڈرتا نہیں. یہ اللہ والے کی پہچان ہے. میرے دوستوں اشمال مل مترا ورن راجا دیویانی دتے، وہ یکی راجا سدا قائم رہنے والا. باقی کے دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے راجایاں پیدا ہوئے سب مر گئے. جو بھی پیدا ہو رہے مر رہے، جو بھی پیدا ہو رہے مر رہے. کلو نفس ذائقۃ الموت، جو پیدا ہوتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں، جو مرتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں، جو دکھتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں، جو جورو بچوں کو رکھ لے کر ہوتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں، جو سوتا ہے نیند کرتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں، جو کھاتا ہے پیتا ہے وہ بھی پربھو ایشور نہیں. پربھو ایشور سب کو کھلاتا ہے، سب کو نیند دیتا ہے، سب کو عورت دیتا ہے، سب کو سکون دیتا ہے، وہی پربھو ایشور ہے. اللہ راجا گھن گرددو، وہ ساتویں آسمان پر ہونے کے باوجود بھی کائنات کی ہر چیز کو چلاتا ہے، کائنات کے پورے نظام کو چلاتا ہے. میرے دوستوں کیونکہ قرآن میں اسی لیے اللہ فرماتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. جو بھی اللہ سے مدد لے گا صبر کے ساتھ، نماز کے ساتھ، سر جھکاتا رہے گا اس پربھو ایشور کے سامنے اور پربھو ایشور کو مدد کے لیے پکارتا رہے گا، میں اس کے ساتھ ہو جاؤں گا. پربھو ایشور کہتا ہے اللہ اس کے ساتھ ہو جائے گا. میرے دوستوں بھائیوں کیونکہ اللہ کو ہمیشہ جو ساتھ رکھ لیتا ہے کبھی وہ تاگا نہیں بنتا، کبھی وہ تعویذ نہیں بنتا، کبھی گھر میں ناریل نہیں بنتا، کبھی نیمبوا نہیں اٹکاتا. کیوں؟ اللہ اس کے ساتھ ہے، اسے چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. میرے دوستوں اللہ راجا گھنا گرددو ورن منترا جیش کاما، ہو جاؤ کا تو ہو جاتا ہے. انہیں جھوٹ بول کو دھوکہ دے کو کسی کو مارتا نہیں. جھوٹ بولنا دھوکہ دینا اس کی شان کے خلاف ہے. ہو جاؤ کا تو ہو جاتا ہے. کن فائے کن ورن منترا جیش کاما، مر جاؤ کو تو پورے انسان ایک سیکنڈ میں مر جاتی. اٹھ کو کھڑے ہو جاؤ کو تو پورے انسان ایک سیکنڈ میں اٹھ کو کھڑے ہو جاتی. میرے دوستوں خالی آرڈر ورن منترا جیش کاما ہوتارم اندر مہا سورندرا. وہ پربھو ایشور کیسا رہتا ہے؟ وہ مہا سورندرا، اسے دیکھنے کی طاقت کسی آنکھ میں نہیں ہے. اپنی آتما سے دیکھ سکتے ہیں مرنے سے پہلے. جس کی آتما پاک پوتر ہے وہ دیکھ سکتا ہے، جس کی آتما گندی ہے غلیظ ہے وہ دیکھ نہیں سکتا. آتما گندی کیسا ہوتی ہے؟ انسان حسد کو پرورش کرے تو اپنے اندر نفرت کی پرورش کرے تو اپنے اندر ڈر کی پرورش کرے تو اس کی آتما غلیظ ہو جاتی ہے. اور اپنے اندر غرور تکبری کی پرورش کرے تو اس کی آتما غلیظ ہوتی ہے. پھر وہ یہاں بھی پربھو ایشور کو دیکھنے سے محروم ہو جائے گا. مرنے کے بعد اندھا ہو کے اٹھ کے کھڑا ہو جائے گا. وہاں آنکھ نہیں رہے گی، وہاں روئے گا، چلائے گا دنیا میں تو میری آنکھ تھی، یہاں میری آنکھ کیا ہو گئی. وہاں کہا جائے گا وہاں تو پربھو ایشور کو دیکھنے کی چاہت نہیں رکھتا تھا اس لیے یہاں تو اندھا ہو گیا. پربھو ایشور تیری آنکھ کو چھنا لیا. میرے دوستوں تو مہا سورندرا اللہ لیتی اللہ انادی سرپایا، اسے معلوم نہیں سب کوئی جگہ نہیں، ہر جگہ کا علم رکھتا ہے. وہ سروجنانی ہے. وہ کیونکہ انسان سروجنانی ہو نہیں سکتا، کیونکہ انسان کو چند چیزیں معلوم رہے، چند چیزیں معلوم نہیں رہتے. کیونکہ انسان مجبور ہے مگر پربھو ایشور مجبور نہیں. ہر جگہ کا علم رکھنے والا پربھو ایشور ہے. مگر انسان اپنی بیوی کا ہے سالوں سال پریشان رہتا ہے. معلوم ہونے کے بعد پھر کوشش کرتا ہے اپنی بیوی کو حاصل کرنے. یہ انسان کی کیپیسٹی ہے. بلکہ پربھو ایشور ہر جگہ کا علم رکھنے والا. اللہ لیتی اللہ انادی سروپایا. انادی سروپایا کو تو اللہ کے کوئی ماں باپ نہیں، پربھو ایشور کے کوئی ماں باپ نہیں. جس کے ماں باپ ہیں وہ پربھو ایشور نہیں.
اور प्रभु ईश्वर का कोई बेटा नहीं। याद रखो, कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है। अगर अल्लाह ज्याद होते, प्रभु ईश्वर ज्याद होते, हर दिन झगड़ा होता। क्योंकि एक घर के अंदर एक बीवी को 4 मर्द हो गए, ये और 4 बच्चे के 4 बाप हो गए, तो वह घर क्या होगा? सर्वनाश हो जाएगा। ये घर में एक ही बाप हो, 10 बच्चों को एक ही बाप हो, जब भी वह घर शांति से रहेगा। इसी तरह ये जमीन आसमान, ये कुल कायनात, इसका प्रभु ईश्वर एक है, जब भी ये इत्मीनान से चल रहा है। अगर जियाद होते, हर दिन झगड़ा होता। मेरे दोस्तों, इल्ला लेती इल्लाम अनादि सुरुपाया अल्लाह भूगम एकम, ये सारी कायनात का मालिक अल्लाह वाहिद है। देखो, वेदों के अंदर लफ्ज अल्लाह भी आया, अल्लाह भूगम एकम, ये सारी खलकत का मालिक प्रभु ईश्वर एक है, इसका कोई पार्टनर नहीं। अदि अल्लाह भूगा निवातिकुम, एक दिन सबको वो मिटा देगा, सारे जानवर को मिट्टी बना देगा। किसी जानवर को हिसाब व किताब नहीं, किसी जानवर को स्वर्ग और नर्क नहीं, सिर्फ इंसानों को उठाएगा, इंसानों का हिसाब व किताब लेगा। जो इंसान के दिल के अंदर प्रभु ईश्वर की मोहब्बत होगी, प्रभु ईश्वर का डर होगा, उसे जन्नत में बादशाह बना के दाखिल करेगा। जिसके दिल के अंदर सिर्फ लोगों का डर होगा, दुनिया का डर होगा, उसे जहन्नम में उठा के भर देगा। यही इम्तिहान है। अल्लाह महमदा कब मसीहा, आखिर दौर में एक मोहम्मद आएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रहमतुल आलमीन बन के आएगा, सारे इंसानों के लिए रहमत बन के आएगा और सारे इंसान को उस एक प्रभु ईश्वर की पहचान कराएगा। वो कैसे कराएगा? या अय्युहन्नासु बुदू, ए इंसानों उस प्रभु ईश्वर की इबादत करो। सुबुदू, वो प्रभु ईश्वर कौन है? अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ा, देखो ये जमीन को कैसे बिछा दिया, बिस्तर बनाकर। और इस जमीन में क्या क्या बना दिया? पहाड़ बना दिया, समंदर बना दिया, जंगल बना दिया, तरह तरह के जानवर बना दिया। वो है प्रभु ईश्वर। फिराशों व समा बिना वंजला, देखो ये आसमानों को बगैर पिल्लर के उठा के खड़ा कर दिया। इस आसमान के ऊपर एक बुरुज पर्दा बना दिया, उस पर्दे के ऊपर सूरज और चांद को फिट कर दिया, सितारों को फिट कर दिया। वही है प्रभु ईश्वर। फिराशों व समा बिना वंजला मिनस समा ईमान फाखरजा बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम, देखो वो प्रभु ईश्वर आसमान से क्यों पानी बरसाता है, बारिश बरसाता है। रिज़्क़न लकुम, तुम ना खाने के लिए तरह तरह के मेवे बनाकर खिलाता है, तरह तरह का अनाज बनाकर खिलाता है। रिज़्क़न लकुम फला तजअलू लिल्लाहि अंदादू व अंतुम तालमून, तुम्हें मालूम है प्रभु ईश्वर के साथ कोई पार्टनर नहीं, प्रभु ईश्वर जैसा कोई नहीं, तुम्हें मालूम है। मालूम होने के बावजूद भी क्यों प्रभु ईश्वर को तुम लोगों को शरीक करते हो, उसका पार्टनर बनाते हो, क्यों नर्क में जाते हो? हम तो नर्क बनाए हैं बेईमानों के लिए, ईमान वालों के लिए नहीं, बल्कि ईमान वाले भी शिर्क करने के बाद नर्क में चल जाते हैं। इसलिए तुम ईमान रखकर क्यों शिर्क करते हो? प्रभु ईश्वर का पार्टनर दूसरों को क्यों बनाते हो? प्रभु ईश्वर के अलावा चीजों की इबादत क्यों करके नर्क में जाते हो? प्रभु ईश्वर पूछता है। दोस्तों भाइयों, इंशाअल्लाह बाग सलामत है, फूल खिलते रहेंगे, आपकी हमारी जिंदगी सलामत है, फिर मिलते रहेंगे। यह है अनानस, ये हर दिन खाते रहो, इसमें एसिडिटी की बीमारी नहीं आएगी और गैस्ट्रिक नहीं आएगा। इंशाअल्लाह आपका खून पाक और साफ रहेगा और कभी कैंसर नहीं आएगा। दोस्तों, आपकी खूबसूरती बढ़ती रहेगी। मेरे दोस्तों, ये खाते रहने से आपको इंशाअल्लाह आपकी जवानी 100 साल तक भी बाकी रहेगी। मेरे दोस्तों, ऐसे बेशुमार फायदे हैं, हर दिन पीते रहो। मेरे दोस्तों भाइयों, हर दिन से इस्तेमाल करो,
آپ خوبصورت رہیں گے، تندرست رہیں گے۔ ایسے کئیوں جڑ بوٹیاں ڈال کر میں کلونجی کا کشایا بناتا ہوں، ہر بیماری کا صفایا۔ وہ صرف شیموگا سے منگا لو، 9343560908 اسی نمبر سے منگا لو انشاءاللہ۔ کوئی اور نمبر سے مت منگاؤ دوستو بھائیو، کیونکہ ڈپلیکیٹ بن رہا ہے۔ بنگلور میں، حیدرآباد میں سب ڈپلیکیٹ بنا کے بیچ رہے ہیں، اس لیے شیموگا سے ہی منگا لو۔ انشاءاللہ مجھے ملنا ہے تو 2 تاریخ سے 25 تاریخ تک شیموگا میں رہوں گا۔ انشاءاللہ آ کے ملو، سیکھو، اوروں کو سکھاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسے خوب شیئر کرو۔ اسے کتنا شیئر کریں گے اللہ کے فضل میں رہیں گے، اللہ کی رحمت میں رہیں گے، پیارے نبی کی دعا میں رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔